فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغز للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم. بزرگو، دوستو اور عزیز ساتھیو، مے آو ذہنس مز اخ دلچسپ موضوع ازکس جمعہس پہ. ممکن یہ ہیکہ دون ثورن جمعن تائیں بصورت قسط مسلسل بیان سب. موضوع بڑ دلچسپ جوانن ہند خاطر، خاص طور پر نکاح کیا. امی نسبت کر میں کلام پاک اخ آیت تہ بروہ کن تلاوت، اور حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سند اخ مقدس ارشاد. یہ نکاح چھتیا ڈکشنری کیا ونان، شرح چ زبان کیا ونان، اور انسانی معاشرہ کیا ونان. ترے لفظ اخ گو یہ کی ڈکشنری. ڈکشنری منچ کن تہ زبان ہند لفظ کس میننگ آسان حقیقی معنی. شرح زبان مزن کیا امیش تعریف، مگر تک تعریفس مزان ڈکشنری ہند معنی پیش نظر. اور انسانی معاشرس مز کیا نکاح، ات متعلق دراصل نکھک فلسف تہ پوشید، اور لوکن ہند فہم اور ذہن تہ ات مزن مداخلت کران. نمبر اخ نکاح، امیک مادے اشتقاق نکاح ین کہو نکاحن فہوا ناکہن. اگر ساد ترجم کرو نکاح کرو، ازرو یہ لغت نکھک ترجم چھو رلن تو رلاون. کیاش ونا نکھس رلن تو رلاون، اس لیے کہ مخصوص شرائطن پیش نظر، مخصوص شرائطن پیش نظر شو اخ غیر محرم بیکس غیر محرم خاتون سیت تعلقات قائم کران. فقہائے کرامو شو یہ نکاح منعقد کرنے خاطر کی شرائط تھمت. تمو شرائطو مز اخ شرط یمن سیت نکاح آس کرن سہ گژھ شرعن امس واتن تہ نکھن. ات گژھن کم سے کم امن ہندس ایجاب اور قبولس ز نفر آسن، کم سے کم ز مرد یا ز خواتین تو اخ مرد. اگر اخ لچھ زنان آسن مرد آسن کہین ایجاب اور قبول سپد نکاح چھ جائز کی. اور عرفی زبان مزن مسلم آس غیر مسلم آس پریت کھانچ دپان کورین تو کٹین گوس نکاح سپد. ام اعتبار یہ معاشرتی مسلہ تہ تمدنی مسلہ تہ خاندنی مسلہ تہ. معاشرتی مسلہ یت بنہس پہ کہ نکاح بغیر نہ حسب نہ نصب نہ ذات نہ پات اور نہ رشتہ داری، نکاح بغیر چھی نہ ممکن کہین. اگر کانہہ کانسہ وات چاہے خونی رشتہ دار آس یا خونی رشتہ دار نش رسن دور پہنس آس یا منز آس خان، صرف نکاح کی برکت. اور تمدنی زندگی مز یہ کہ ام سند حسب اور نصب ام سندس مل سند طرف چلان، اور مول تیلے یم وقت ام سنز ماج سیت امس نکاح تہ آس سپدمت. اور عرفی زبان مزن
लड़को तो लड़की हों तो दुनियावी जिंदगी आबाद करो तवश बस अवकात अख दुआ दिवान ते शादी सादी खाना आबादी ये दुआ दिवान निख फजल कुरान और हदीस पाकस मजन कसरत साल रब सुन इरशाद फन के हो मा काबा लकुम मिन निसाई मसना व सुलासा वरुबा ए अहली ईमान तु तो जो निकाह करन निकास मजन यम तक खवातिन खुश करनो जजर निकाह त्रे त्रे निकाह चोर चोर निकाह शरीयत अकिस मर्दस चोरन निकाहन तय इजाजत दिवान हुकुम न इजाजत हुकुम अलग और इजाजत अलग मसलन जुमह गड़ बांग गई तम पुन कारोबार कर जायज कह तमाम उलमाए किरा वन न कारोबार न तजारत न लेन देन न दफ्तर मज बह न अफसर सज न सकूल मज न कालेज मज हत कि गड़ बांग सपदन पत अगर मस्जिद हंद हमसाय वेसी बांग पत गरे बिहित तिलावत कलामे पाह कर ये तम चुन जायज और दुरुस्त कहें बल्कि फौरन बांग पत मस्जिद शरीफस मजन वात याजुहल्लदीना आमनु इदा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअ फसअउ इला ज़िक्रिल्लाह वदरुल बैत ऐ अहले ईमान जम वक्त जुमह दो बांग गसि अत अक्सर व बेशतर फुकहाए किराम वनमत गड़िश बांग वक्त पे फस आउ इला ज़िक्रिल्लाह रबस याद करने खातर तुलियो दाव दाव तुलक मफहूम आमुत वन तमाम काम त्रायु तैयारी करियो मस्जिद मजन वातनश तैयारी करियो अगर यह गरीब है तो नफल पर या तिलावत कर मस्जिद मजन इनस मन सु तखीर गसर और जो शख्स मस्जिद मजन इनस मन तखीर कर सुश त्यूत गुनाहगार थी गसर फस आउ इला ज़िक्रिल्लाह अल्लाह को याद करने के लिए दौड़ पड़ो इत पठन वन यारा दवा तुलजे जल्दी हा कर दशन खोर वुजे नहीं कहें खोली और सोली जुमह नमाज पढ़ने खातर मस्जिद कुन वात वदरुल बाई खरीद फरोख लेन देन कारोबार यह त्रायु सारी तो गड़िश बांग पत नश खरीद फरोख नश लेन देन नश तजारत कर जायज एम पत रब सुंद इरशाद फईदा कुदियत सलात फन तशरू फिल अर्द ये नमाज निश तु फारिग गसु नीव मस्जिद नबर वाति पन्नस कारोबार पे पन्नि काम पे यह नेरुन यह हुकुम कें यह इजाजत तिकाजी गड़िश बांग पत कारोबार करुन छन जायज नमाज जुमा निश गौ फारिग इंसानस आव इजाजत दिन वह सा हक से पन्नस कारोबार पे पनो रोजगार कमाने खातर नीरत यही वजह अगर कह शख्स जुमह नमाज निश फारि ग पत बे कर बयान सह मना कह अगर कह जुमह नमाज पढ़ने पत कुछ थकावट या कुछ उजर के सब पत्थर त्राय या अक्सर व बेहतर रेत कल परवाय या जुमह नमाज पढ़ने पत सर्दी हंदिस मौसम मजन हमामस पे बे परवाय शरीयत इजाजत दिवान यानी गड़िश बांग पत कारोबार करुन तुह हराम सो हराम आसनुक हुकुम हसा गौ खत्म वो तुम इजाजत बहिक तुम नीर इथे पाठ निकाह करनस मुतल्लिक चोरन तान इजाजत हुकुम कहें अत क्या फलसफ अत बोड़ बार फलसफ मजमू तौर पर खवातीन तादाद दुनिया मजन मर्दन मुकाबिल ज्यादा चनाचे अगर इस विकनस तजिया कर वनस सारस दुनिया मज पच फीसद मर्द और पचवंजा फीसद खवातीन मुताबिक शरा पच फीसद मर्दन मुकाबिल पच फीसद खवातीन दह फीसद खवातीन क्या कर
تمن بغیر نکاح کے روز مردس آو ون دہن فیصد ہن انتظام چھ کرو اگر سے مالی صلاحیت چھ جسمانی صلاحیت چھ ہکھ حقوق ادا کرت ثکھ نہ زروک تر کروک ثور کرو یہ صرف اور صرف مذہب اسلام خصوصیت کہ ان دہ فیصد خواتین ہند انتظام شریعت اس دیوان کہ اخ نہ زر تو ثور ثور نکاح کرنے کی صورت من ان دہ فیصد خواتین ہند انتظام گسان اگر نکاح مزن کن تہ لحاظ شر آسہ ہے یعنی ات مز آر کی شر آسہ ہے تیل آسہ نہ امیک حکم کی شریعت کی طرف ترغیبی انداز من کلام پاکس من احادیث شریفن من نکھک حکم آمت بیان کر مثلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن ارشاد یا معاشر شباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فانہ اغض للبصر واحسن للفرج وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ کیا بہترین فلسف نکھ کے حوال خاص طور پر یما جواب ساد ترجم اے جوانو یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن خطاب انہارن جوانن یا معاشر شباب تہ مزن یس آس نکاح کرنک طاقت صلاحیت استطاعت ات مز عام طور پر سمجھان کی نت کی گوس روزگار آس یہ اہم مسئلہ مگر ضروری چھنا باز صاحب صبن نش منقول حضور صلی اللہ علیہ وسلم کور حکم یم وقت تم صحب عرض کور کہ حضرت غربت فرموس نکاح کر حضرت غربت صحب بی عرض کر فرموس نکاح کر عجیب و غریب چیز یعنی اگر اس تہ و غربت اس دپوس ہنس دعا تی درو شریف تی بالکل صحیح کاروبار کر لکوٹ کام کر بالکل یہ صحیح ہت صحیح مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنز نظر مبارک ونان کہ ام سند غربت اور افلاس ہند علاج ہسا بصورت نکاح صحبن کور سر تسلیم خام ام کور نکاح تن اگر اکی گیڑی ہند مسلو اس دون ہند یہ صحبی ونان مے ہسا کر خدا تعالی ہن دولت تہ عطا ثروت تہ عطا غربت گئی ختم تکیاز نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن کہ ارشاد سن حکمت بغیر اور اللہ تعالی سندی اجازت بغیر آسان کی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس بہترین مزاج شناس امن ہند غربت علاج کورخ محسوس نکھس مز اتھے پاٹھ اک صحبی عرض کر حضرت کا نصیحت فرمائے تو فرموحق لا تگ زب شرارت ایزین کر امو کور بی عرض فرموحق لا تگ زب شرارت ایزین کر ام صحبن کور عرض کہ ٹھیک یہ بنو موم امس متعلق شکایت ام سندس مزاجس من از حد تیزی یم سیت نقصانات تہ گسان تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہی چھ روشنی مزن مزاج شناسی پتہ صاحب صبن الگ الگ نصیحت تہ فرماو تو فرمو کیا معاشرہ شباب جوانو من ستا منکم الباءۃ یہ چھنہ باءۃ ترجم سرمایہ دار یا روزگار آسن کی یہ چھ باءۃ ترجم صنفی تعلقات کرنچ اصل صلاحیت صنفی تعلقات بسن تعلقات قائم کرنچ صلاحیت الباءۃ فلیت زوج تس پز بہرحال نکاح کرو فإنه أغض للبصر اس لیے کہ نکاح کی برکت چشم پاک أغض للبصر وأحسن للفرج چشم پاک تن پاک من پاک دامن پاک سیرت پاک کردار پاک عام طور پر نکاح بغیر یہ پاکی انسانس حاصل گسان کی
ٹھیٖک چھُ اگر اِنسان زاہِد تہِ آسہِ، مُتَّقی تہِ آسہِ، خَلوَت نِشیٖن تہِ آسہِ، دیٖندارانہ ماحولَس منٛز تہِ آسہِ، خانقٲہی مِزاجہِ ہُنٛد تہِ آسہِ، مگر یُس اللہ تعالیٰ ہَن أکِس مَردَس اَندَر اَکھ خصوٗصیت چھِ تھٲومٕژ نِکھٕ تہِ حوالہٕ، اَمہِ بغٲر ہیٚکہِ نہٕ أمۍ سُنٛد کِردار عام حالاتَن منٛز صاف روٗزِتھ کِہیٖنۍ، اِلا ماشاء اللہ۔ اگر کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ خۄداے تعالیٰ ویسی ہی جٲری کَرِ تہٕ جوانَن آو وَننہٕ کہِ ژےٚ تَن پاک، مَن پاک، دامَن پاک اور چشم پاک۔ وَمَلَم یَستی، یُس نوجوان وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ نِکاح کٔرِتھ کِہیٖنۍ مگر نِکھٕچ صلاحیت آسٮ۪س، مٲلی اعتبار آسٮ۪س بِچارَس کَمزوٗری، یِتھَے پٲٹھۍ سٲنِس معاشرَس منٛز بسا اوقات کینٛہہ خاندٲنی رُکاوٹہٕ یِوان، مثلاً لٔڑکہٕ چھُ وٕنہِ پَرٲنی، اگر یہِ نِکاح کَرِ شاید أمۍ سٕنٛدۍ پَرنُک سِلسِلہٕ گژھِ بنٛد، تِکیٛازِ تَمہِ پَتہٕ چھُ باقٕے ذِمہٕ دٲری تہِ عٲید گژھان، اور یہِ چھُ تَمہِ عُمرِ ہُنٛد یَتھ عُمرِ منٛز أمِس پَرنُک موقعہٕ چھُ، پَتہٕ ہیٚکہِ نہٕ پٔرِتھ کِہیٖنۍ حظ۔ یا بٔچی چھُ، وۄنۍ چھُنہٕ سُہ تَتھ عُمرِ وٲژمٕژ کِہیٖنۍ، وۄنۍ چھُ سُہ مٲنۍتو تُہۍ واریاہَس حَدَس تانۍ نافہم، سَمجھان چھُنہٕ وٕنہِ کِہیٖنۍ، یا گَر گَرَستی ہِنٛدٮ۪ن عموٗرَن مُتعلِق چھَس نہٕ تیٖژ واقفیت کِہیٖنۍ، مٲلِس ماجہِ چھِ ذِمہٕ دٲری أمِس ہیٚچھنایہِ گَر گَرَستی، ہوم مِنِسٹرٛی مٲنۍتوس تُہۍ سُے نِظام، یا کِچَن ماسٹر بَننٕچ صلاحیت چھُنہٕ أمِس منٛز کِہیٖنۍ، یا سٲنِس یَتھ دورَس منٛز بٔچی چھُ وٕنہِ پَرٲنی اور یہِ چھُ تَتھ کَلاسَس منٛز پَران یَتھ کَلاسَس منٛز اگر أمِس نِکاح سَپدِ یہِ ہیٚکہِ نہٕ شاید یہِ کَلاس پَتہٕ مُکمل کٔرِتھ کِہیٖنۍ۔ بہرحال مُختلِف حالات چھُ آسان، تہٕ یَتھ شخصَس نہ نِکاح کَرنٕچ اَمہِ قٕسمٕچ کانٛہہ صلاحیت آسہِ نہٕ کیٚنٛہہ، خاص طور پَر مٲلی لِحاظ ہیٚکہِ نہٕ کٔرِتھ مثلاً، یا خۄدا نہ خاستہ کانٛہہ کَمزوٗری آسہِ، تَس پَزِ فعلیہِ بِصوم، دے دَما دَم، روزان تھٲیِن روزٕ، روزان تھٲیِن روزٕ، روزَن ہٕنٛدِ برکت کیٛاہ گژھِ، فَإِنَّ لَهُ وِجَاءٌ، روزَن ہٕنٛدِ برکت یِم نفسٲنی خٲہِشات چھُ یہِ ہیٚکہِ واریاہَس حَدَس تانۍ کَنٹرول کٔرِتھ، فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ۔ اگر نِکاحَس منٛز خۄدا نہ خاستہ کُنہِ تہِ لِحاظ شَر آسہِ ہے، تیٚلہِ آسہِ ہے نہٕ اللہ تعالیٰ ہَن پنٛنٮ۪ن باز باز پیغمبرَن نِکاح کَرنُک حُکُم کوٚرمُت کِہیٖنۍ، اَمبیاء کِرام چھِ آسان چھٔلِتھ چھُتِتھ، فرشتَن ہٕنٛدِ کھۄتہٕ تہِ زیادٕ معصوٗم، حالانکہِ فرشتَن منٛز چھُنہٕ گُنہٕچ صلاحیتٕے آسان کیٚنٛہہ۔ آز سیدنا حضرت آدم علیہِ الصلوٰۃ وَالسلام تا سیدنا حضرت عیسیٰ علیہِ الصلوٰۃ وَالسلام، البتہ حضرت عیسیٰ علیہِ الصلوٰۃ وَالسلامو فرمو نہٕ نِکاح تہِ، اللہ تعالیٰ ہَن تُلۍ تِم زِندَے ییٚمہِ وقت تِمَن ہٕنٛز عُمرِ مُبارک ٲس تیٖژ، زِندَے آسمانَس کُن، وما قتلوه وما صلبوه، أم يهود صيحوني إسرائيلي هكنا سيدنا حضرت موسى سيدنا حضرت عيسى عليه الصلاة والسلام اسنا فهي خالت نهي قتل كيا ولكن رفعه إلي رب الخور حضرت عيسى عليه الصلاة والسلام زندت يور زندت خور وما قتلوه وما صلبوه آو وَننہٕ وَلاکِن شُبہِ حَبرہُ، یِمَن گٔے گرٛاندَر، یِمو مور پَنُن نَفر یہِ سَمجِتھ یِہوے چھُ سیدنا حضرت عیسیٰ علیہِ الصلوٰۃ والسلام، پَنُن نَفر مورُکھ عیسیٰ علیہِ الصلوٰۃ والسلام روٗدۍ محفوٗظ۔ سانہِ عقیٖد مُطٲبِق یَتھ پٮ۪ٹھ الحمدُاللہ تَمام اہلِ اِسلام چھُ مُتفِق، ماسی واے گامدی یُس مُنکِر حدیٖث چھُ، تَمام اہلِ اِسلام چھُ مُتفِق کہِ حضرت عیسیٰ علیہِ الصلوٰۃ والسلام سُنٛد نزوٗل مُبارک سَپدِ، دجالَس کَرَن تِم پنٛنیو مُبارک اَتھو واصلہِ جہنم، سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز گژھِ اِسلٲمی خِلافت قٲیِم، تِم فرماوَن نِکاح تہِ، تِم بَنَن صاحبِ اولاد تہِ، سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز آسہِ 100% اَمَن اور اطمینان تہِ،
کہاں غیر مسلم برادری ہند دہ نفر سری آن اہل اسلام تم پہ کر خدا تعالیٰ تس وصال عطا یتھ ونو موت یعنی دنیا نش تشریف اور تمن قبر مبارک بنہ روز اطہرس پتم سائ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ جائے ونکس آرام ترت جانب قبلہ گڈنی سینے مبارکس مد مقابل سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرام ترت اور تمن مد مقابل کھرن مقابل یا ہور پہنس سیدنا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روز اثرس پتم جائے ون تھی تر جائے بمطابق روایات سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سنس قبر بنن واج حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سنسی زمانس مزن ان سیدنا حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمن ہند انتقال سپدی تمن ہز مبارک قبر بن جنت البقیس مز اس روز اثرس نخور نزدیک بہرحال کیچو پیغمبرو کور دنیا مزن نکاح کی مثلاً سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مگر تمن ہند نکاح سپدی یم دنیا نش نقل کرن برو اور اللہ تعالیٰ چھ پیغمبرن ہند خاطر سہ چیز تھومت یس چیزس مز پت لحاظ شر آس پیغمبر سراسر خری خر پیغمبر سن ذات پیغمبر سن سیرت یہ سوری سراپا موجزے موجز خاص طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن ذات والا صفات آکنا زنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پور حیات طیباس مزن کہ نکاح فرمائے اور یم وقت یم دنیا تشریف اشرف نیوک پرد فرموک وصال شریف فرموک تم وقت آس نکھان سائی نو ماج توتائی تو اجازت حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت یا سن ثور علاو گنجائش صاحب صبن اس ترغیب دیوان نکاح کر صاحب صبح اس نکاح کریں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس مبارک دیوان مبارک کی تس چیزس پہ دن یت مزن خور آس غیر مسلم برادری شو کی مذہبی لحاظ بڑ بڑ دوہ آسان منائیو تو تہوار آسان دیوالی آسان ہولی آسان منائی جمہوری نظام شو پرت کانس پنس مذہبس پہ روز اور پنن مذہبی شاعرن ہند اظہار کرو مگر مسلمان جمن موقع پہ غیر مسلم برادری مبارک بادی ہند پیغام دن جائز ات معاملس مان بڑ محتاط روز غیر مسلم مر تعزیت کروس احسان ثواب دعائی مغفرت نہیں غیر مسلم مر کریا کرمس مزن شمشان گٹن گاٹس مزن کرو نہ شمولیت کی غیر مسلمس آس دود دگ مدد کروس اخلاقی مدد مالی مدد کروس خدا نہ خاص اگر غیر مسلم یہ خاتون مونڈ گئی مالی امداد کروس یتیم گیا شر اخلاقی اور مالی مدد کروس اوتائے اخلاق تی شریعت تی انسانیت تقاض مگر یم وقت شمولیت اسلام کس مزاجس اور عقیدے فلسفے توحیدس خلاف آس تم سن شریعت اجازت دیوان کی اس لیے غیر مسلم برادری ہندن یمن بڑے دہن پہ تمہن ون مبارک نش مبارک بادی ہند خاطر پوش پیش کرنس گنجائش اور نش مٹھائی پیش کرنس گنجائش نش فونن پہ ون آپ ہندو ہیں ٹھیک ہیں آپ اپنے مذہب پر رہیں گے ٹھیک ہے بہرحال یہ غیر مسلم سکھ غیر مسلم وہ اپنے مذہب پر رہ رہے ہیں ہم اپنے مذہب پر رہیں ہاں بچس آس خاندر دعائے خورا کروس غیر مسلم برادری بچی آس خاندر دعائے خور کروس کیا بہرحال بچی
یہ مسلم سن بچی یا یہ غیر مسلم سن بچی بہرحال بچی بچی ہی اس پاٹن شو مسلم غیر مسلم سارن مزن نکو کا عام رواج اور یہ ہے فطرت کو تقاضا یہ ہے وجہ شو حضرات فقہ کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین شو نکو تذکر کرموت کتاب العبادات فوری گسن پتہ یعنی جم اسلامی قوانین پہ مشتمل کتاب یمن ونو فقہ تم فقی کتابن من کن کن کتاب مزن عباداتوں پتہ نکو کوئی تذکر مثلا کنز دقائق سانی نصاب اہم کتاب الحمد للہ مش پرمس تہ الحمد للہ مش پرنومس کتاب الطہارا پاکی اور صفائی ہند مسائل کتاب الصلاۃ نماز ہند مسائل کتاب الصوم روزن ہند مسائل کتاب الزکات زکاتک مسائل کتاب الحج حج کے مسائل تم پہ کتاب النکاح یہ کیا سبق یہ ترتیب کہ نکاح سا عبادات سک خاص تعلق یہ خاص تعلق کیا گو یہ پہ سن بچہ ایکسکرشن گھر تک مزان سٹاف ممبرس ٹیچنگ سٹاف تا تھی وچو کس کھان جائے بہ سات پن ساتھ انتخاب تک یم سان بچہ گا تم زور زبردستی تس بہن اس ویس آس ست مناسبت لڑکہ سہ بہن پنس دوستس پانس ست ون کٹے بہم بلکہ آلو دیوان سیٹ تسند خاطر رٹان اتھے پہ ٹیچنگ سٹاف کھانا کھانے زیادہ مناسب سہ دا سا تھوائے سیٹ چانے خاطر رٹت اکٹھے بہم ات ونان پان وان مناسبت نکاح سا عبادات ست خاص مناسبت تو بعض فقہ اسلام کتاب العبادات مکمل کرنا پت نکھ مسائل کرمت بیان کیچو علماء کیس اس لیے کہ نکاح سا مز ہسا عبادات ہن شان صاحب الاشباح والنظائر شیخ الاسلام علامہ زین الدین بن ابراہیم بن نجیب المصری الحنفی رحمت اللہ علیہ لکھا کتابن ہند حوال الاشتغال بالنکاح افضل من التخلی بالعبادہ یمک حاصل با نکاح تقوا وول ہسا بے نکاح عرد سند کھت واریاہ بہتر اخ شخص جس تقوا وول ماشاء اللہ عابد زاہد مگر نکاح بغیر بیاکھ با نکاح مگر فرائض واجبات سنت موقع ادا کر نفلن ہند اہتمام کہین با نکاح زیادہ بہتر ہمس بے نکاح عابد سن پہ اور وجوہات معلوم مثلا با نکاح انسان چشم پاک تن پاک من پاک دامن پاک اور تقوہ معیار یہ دیندار یہ اخلاق اور کردار کے حوالے اکثر و بیشتر لک اکس متعلق شکایت کر وتن بہن ٹھیک زبان حض بازاری استعمال کر مثلا تو اخلاق اور کردارس مز یہ شستگی کی صحیح نکاح کے بعد اور ایشوار اخ شخص تحجد گزار ٹھیک تحجد امس تو خداس درمیان مگر معاملات صحیح کہین لک تس متعلق اکثر و بیشتر جان تاثرات پیش کران اخ شخص تحجد گزار کہ فرائض واجبات سنت موقع کر نقلی عبادات اہتمام کہین تصبیحات اہتمام کہین ٹھیک یہ کمزوری یہ عجر و ثواب نش محرومی مگر معاملات صحیح لک ہزار مرجہ دینس ترجیح دیوان اور یہ چیز انسانس گسان نکھ کی برکت حس دیم چیز نکھ کی وجہ
انسانس امس زنان ہند مالی حقوق تہ لازم گسان ام سن ضروریات زندگی مہیا کر مردس پہ لازم سپدان اور وارکار وہر پہ ابو جی السلام علیکم بچہ بچہ سند مالی ضروریات تہ لازم سپدان آشا بچن کمی خرچ سہ بوڑ بار طوفہ بروٹ آئے سرد آب گرم آب چھران تو گئے آشمن سہ ڈائپر وائپر سہی قیمتی گسان غریب انسان کت وا بروٹ دجا وجا لاگا تو پکنا دم چیز نئی نئی سوٹ نئی نئی ڈریس نئی نئی سیٹ ویٹ سہ الگ طوفان اور تریم طوفان گم سند خطر دودھ انتظام موسم بدل دان کیا میون حسن تو مین جوانی گھن متاثر گھن کھین یا بچہ ماج ہند دودھ رٹان یا ست ست مختلف قسم ویکسین بہرحال سہ مجبوری بروٹ کتنے ویکسین ویکسین کر بیش معمولی بچس دود دد کر اللہ تعالیٰ کرنے شفا نصیب مستقل چلڈرن ہاسپٹل تہن جائیں بچن ہند وجہ آباد امس بچس تیتہ دود امس کتہ تکالیف امس گزا پریشانی لہذا بچن ہن یہ خرچہ تہ مال سن ذمہ اس یہ خاندان پنہ خاندانی پہ بوجھ نکاح اس یہ مول پن شرین پہ خرچ کر یہ خرچ کرن چھ ضائع اتھ اجر و ثواب حدیث پاکس مز آو ون وابدا بمن تعول کہ پن خرچن ہند آغاز کر زی تمن افرادن ہند طرف گڑ یمن افرادن ہند نان نفقہ چانے ذمہ لازم نان نفقہ یت کورچ زبان مز تہ ون نان نفقہ زنان ہسا میل نان نفقہ شرین ہسا نان نفقہ یہ نان نفقہ شرین پہ لازم یعنی شرین ہند لازم مالس پہ نام نفقہ اور مالی خرچہ جات لازم خاندانس پہ خاندانی لہذا ات پہ تہ اجر و ثواب انہر کت زان یم چیز ات پہ تہ اجر و ثواب صدقاتن ہند بہترین صدقہ آو یہ قرار دن مگر یہ صدقہ فطر کہ نشی زکات نشی عشر یہ تمو خیراتو علاوہ اخ مول موج پنس بچس پہ کر اخ خاندار پنہ خاندانی پہ کر تو انہرس کتم چیز تریم چیز یہ نکاح کر پہ ام سن ذمہ داری بڑھان گھریلو زندگی بڑھان ذمہ داری مز اضافہ گسان معاشرتی زندگی مزن ام سند ذمہ داری مز اضافہ تہ گسان یہ بہرحال پریت کھان سمجھان اور یم وقت انسانس مختلف قسم ذمہ داری قائد گسان تم تسن مزاجس مز نرمی تیوان سنجیدگی تیوان انہر کیا زان تہ انہر مان تو تھی بڑھوان جانور یت لنچ پہ بی تس لنچ پہ بی تو نکاح کر پہ تریم فلسفہ کہ ذمہ دارانہ زندگی ہند احساس بیدار گسان اور یم وقت انسانس یہ احساس بیدار گسان سہار چیزن مز محتاط روزان چنانچہ سہ عرفی زبان مز ون بچور ہو یہ موج تہ ون بچواجن چھس اور بچوال سنز رعایت تہ کران واریاہن جائیں اور اس بچواجن آس خاتون آس موج آس تس رعایت سارن جائن آ ہم آس بچہ کتہ جوان وتن تس تر سیٹ حاصل یہ کہ نکاح تہ برکت یہ فلسف عمل انسانس بروہ کن لہذا یہ اخ معاشرتی مجبوری تہ اگر کس وات امہ نکاح تہ برکت مام پتر پپ ماس بینز باوز تم تہ رشتہ داری یمن ونو خونی رشتہ داری یہ نکہ کی برکت حسب نصب نکہ کی برکت مال سند طرف
أمس بچہ سنز نسبت اور خاندار مول اگر بٹ آس موج آس شیخ خاندانش اچل نیخ کی اچل بٹ خاندان یہ بچہ تہ بنیو وہ بٹ صاحب یہ بچہ بنی نہ وہ شیخ بھائی کی شیخ صاحب بن کی ماج ہند حسب نصب نہیں کی بلکہ مول سند حسب نصب اور حسب نصب سن انسان سن پہچان گھن اللہ تعالیٰ کر اس مختلف خاندان من تقسیم شعوبا و قبائل مختلف خاندان من کریں اس تقسیم لتعارفوا تاکہ تہ گھس اخ سن جان پہچان اور خاندانی لحاظ جان پہچان اہم آج کل بیاکھ اخ سسٹم آج ناؤ برو بڑ خاندان لکھان خبر کیا مے آو نی فلسف سمجھس مز یعنی اگر کس آس ناؤ بشیر احمد سہ لکھان شیخ بشیر احمد شیخ لکھان گڑ بشیر احمد لکھان پت حالانکہ اصول اور ضابطہ سے ناؤ گڑ خاندان پت عبدالرشید میر صاحب جنید احمد بٹ صاحب مثلا فلا گنائی صاحب فلا شیخ صاحب تو ذات بہران پتہ گوڈنیس فرق تو ام سن جان پہچان گسان یہ صرف اور صرف ببرکت نکھی یہ وقت انسان سن زندگی مزن ذمہ داری ہند احساس ای سل پر امن شہری بنا معتدل مزاج شہری بنا اور پر امن شہری آسن اور معتدل مزاج آسن دین خاطر تہ ضروری دنیا خاطر تہ ضروری اور موجودہ حالات مز تہ واریاہ زیادہ ضروری یوت نہ بلکہ پنس بٲژس سۭتۍ اصل تعلقات قائم کرنس متعلق آو ونہ کہ امن سۭتۍ اصل تعلقات قائم کرنچ ترکیب آئہ دن پتہ آئہ پنس ذات اقدس مثال دن وانا احسنکم لاہلی تو سنا وچھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سن ارشاد بہ کوتا چھس پنس بٲژس سۭتۍ رت جان تو زنانہ سۭتۍ اور شرین سۭتۍ رت معاملہ کرن اتی چھ تران فکر انسان سن معیار کیا دوستس سۭتۍ کران بے تکلفی یا اکرام ہوٹلس پیٹھ کھٲلتھ چائے چیناوان مے چائے کتھنا وتھنا کران اصل وچھن ام سند معامل کھ زنانہ سۭتۍ تت تران فکر یہ وجہ چھ کن وقت گسان دون بوزن پان ون ناچی زبان یاد ٹھو گی سن مسل کی مسلس عام حالات مزن خاندان کھ رت معامل کران پنہ زنانہ سۭتۍ اخلاق اور کردار معیار سے پنہ زنان تھی تہ گرن مزن یم پن زنان لایا امس کیا حق لایا تھی تہ رات دہ پنہ زنانہ بدرت ونان خدا تعالیٰ بنائی امس شخص گوڈنیتھ کور مول امس تر فکر کہ اس مے نکھن خاتون یہ سز کور خدا تعالیٰ بنائی امس بین وول تاکہ امس گھس احساس یہ سز بین اس وقت انسان یہ سوچان ام سندس کردارس مز وقار تی اور ام سندس مزاجس مز نرمی کن وقت گھس پنس بٲژس سۭتۍ یہ مسلہ کی یہ حسن اخلاقس خلاف کی گسی اختلاف یہ کت مسلہ کی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سند کھت بہترین اخلاق وول شیر کہ مگر اکس موقع پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم روشت روزمت اکس خاص وقت تائم پن تمام خاندان نشن یعنی سان ماج اور یہ معاملات تہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان تہ کران لہذا کردار اور معیار کردار اور حسن اخلاق معیار سے پڑھیں زنان پڑھیں شر انسان ام وقت ات متعلق سنان یہ مے گھر مسلہ یہ مے گھر مسلہ نبر نیر
بہتر پنس بچس ست حسن معاملہ تو تسندس کردارس میں سہ بدلاؤ دیوان اور کردار انسان سن زیور انسان سن زیور تو زنان ہند حقوق بچن ہند حقوق زنان ست حسن معاملہ یہ سوری نکھ کے بدل توے آئی نکھش ترغیب دن اے جوانو نکھش ترغیب آئی دن فنکحوا ما طاب لکم من النساء اے مسلمان مردو نکاح کرو نکاح کرو نکاح کرو کینچو فقہائی اسلام کو تجارت کے مسائل بیان کرنا پتہ نکھ کے مسائل بیان کیاز عبادات خالص عبادات عبادات تیلے رب سندس بارگاہ مزن مقبول یم وقت معاملہ تہ آن صحیح اور عبادات ہز تکمیل اور معاملات ہز تکمیل گھن نکہ کی برکت لہذا بعض علماء کراموں کو کتاب العبادات پت کتاب النکاح بیان کیاز سہ فلسفہ ون میں اور کینچو علماء کراموں کو کتاب البیوع کاروبار تجارت لین دین روزگار معاش کمانس متعلق مسائل ہز تقسیم بیان کرنا پتہ کور کتاب النکاح تاز ات مس تو لین دین سہ لین دین کیا سہ ون ان شاء اللہ بیک جمعہ فی الحال فلسفہ نکاح ازک یم تقریر موضوع قسم نمبر اک یہ موضوع پکن ان شاء اللہ برہ کن ان شاء اللہ نکھ حوالہ یم بار نکاح اللہ تعالیٰ پوشن تم بچن اتس اور یم صاحب اولاد اللہ تعالیٰ پوشن اور یم بے نکاح تم وتھن دس ان جوان کرن ضرور تر پہ آمین آمین وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.